سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف عبد القیوم عباسی کا برمنگھم سٹی کونسل کا تفصیلی دورہ۔ اس موقع پر سینئر صحافی سردار ضیاء محمود اور سردار نسیم خان بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ جو پاکستان سے یہاں تشریف لائے اور انہوں نے کونسل ہاؤس کی وزٹ کا خواہش کی اور ہم نے ان کو پوری کونسل کا وزٹ کرایا اور کونسل کے سٹرکچر کے بارے میں ان کو کافی معلومات دیں، اور ہمیں پوری امید ہے کہ یہ پاکستان میں اس طرح کے سٹرکچر کو جو ہے نا فروغ دینے میں کوشش کریں گے۔ مجھے بڑی خوشی ہوئی، یہاں ندری صاحب نے ماشاءاللہ مجھے پوری کونسل کا پورا وزٹ کروایا اور اس کو سٹرکچر کو اور اس کے پورے سسٹم کو دیکھ کے ریئلی بڑا ایک نیا، میرے لیے ایک نیا تجربے کی بات ہے، اور یہ بڑا ایک اعزاز بھی ہے، اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کسی طرز کی چیزوں کو وہاں بھی اڈاپٹ کروایا جائے۔ انہوں نے نہ صرف برمنگھم سٹی کونسل اور لارڈ میئر آفس کی تاریخی عمارت بارے بریفنگ لی، بلکہ موجودہ سینئر کونسلر محمد ادریس سے ملاقات کے بعد مقامی کمیونٹی کو درپیش مسائل اور ان کے حل کے لیے برمنگھم سٹی کونسل کے کردار بارے تبادلہ خیال کیا۔ سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف عبد القیوم عباسی کا کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانی و کشمیری برطانیہ بھر میں پاکستان کی شناخت اور وقار کی علامت ہیں۔ انہیں دونوں ممالک کے تعلقات مزید فعال بنانے میں کلیدی کردار ادا کرنا ہوگا۔ ایس ایم عرفان طاہر، ورلڈ نیوز، برمنگھم۔